زکات تو ہوئی سال بھر پڑی رہی بچت پر، انسرکولیٹڈ پر. تورات میں ذکر ہے عشر کا، ہم عشر سے زمین سے حاصل کردہ آمدن پر فرض قرار دے رہے ہیں. کیا یہ صرف واقعی اسی تک محسوس ہے یا پھر ہر آمدنی روزانہ ماہانہ پر اس کا اطلاق ہوگا، یا تورات میں مذکور حکم میں کوئی تبدیلی آئی ہے؟ بات یہ ہے کہ زکات کے احکام جو ہیں وہ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتا دیے ہیں بہت وضاحت کے ساتھ، اور وہ تو ماہانہ نہیں ہے، وہ تو سالانہ ہے، اور اس کا تو پورا فارمولہ بتا دیا ہے، وہ پڑھ لیں، ہمیں اسی پہ ہی عمل کرنا ہے.